وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار خان آفریدی نے کہا ہے کہ اب کوئی بھی باہر سے پاکستان کے نظام کو مفلوج نہیں کر سکے گا۔ رینجرز ہیڈ کوارٹرز کراچی میں 26ویں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب کے دوران وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار آفریدی نے کہا کہ رینجرز نے سرحدوں کی حفاظت اور کراچی میں دہشت گردی کے خلاف کردار ادا کیا۔ سندھ رینجرز کی کوششوں سے کراچی میں امن قائم ہوا، کراچی کی روشنی اور امن بحال ہو چکا ہے، کراچی ایک بار پھر معاشی اور ترقی گرمیوں کا مرکز بن چکا ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ نے کہا کہ باہر سے ہمارے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی، آنے والا وقت پاکستان کا اور پاکستانیوں کا ہے، اب ملک کے آئین پر سودے بازی نہیں ہوگی، کوئی اب باہر سے ڈکٹیٹ نہیں کر سکے گا، اندر بیٹھ کر دشمن کی بولی بولنے والے اپنا قبلہ درست کر لیں، ریاست اب کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی، ریاست اب بلیک میل نہیں ہوگی، اب کوئی بھی باہر سے یہاں کے نظام کو مفلوج نہیں کر سکے گا۔